وعلیکم السلام. میں ایک بات پوچھنا تھا، بہت پھنسا ہوا ہوں اس لیے پوچھنا چاہتا ہوں. پوچھ لوں؟ ہاں بولو. میں نے پہلے حدیث کو وسیلے کے مطابق کچھ باتیں بتائی تھی، وسیلہ جائز ہے، جات کا وسیلہ بھی جائز ہے اور اعمال کا وسیلہ بھی. تو اس میں کچھ دن کے بعد مجھے امام ابو حنیفہ کی روایت لا کے بتایا کہ انہوں نے کتاب لکھی ہے جس میں انہوں نے جات کا وسیلہ حرام کہا ہے. اچھا. وہ اہل حدیث عالم ہے یا جاہل ہے؟ کہاں رہتا ہو؟ اچھا دیکھو، اہل حدیث عالموں کا دعویٰ ہے کہ امام ابو حنیفہ نے کوئی کتاب لکھی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں آپ کو. تو پہلی بات، اگر توصیف الرحمان نے کہا ہے کہ امام ابو حنیفہ نے کتاب لکھی تو پہلے وہ بیان آپ مجھے دے دیجیے، کیونکہ اس کا بیان میرے پاس ہے موجود، اور تقریباً بڑے بڑے علماء اہل حدیث کا کہ امام ابو حنیفہ نے کوئی کتاب لکھی نہیں ہے. تو اب پہلی بات تو ان کے اس قول سے ثابت ہو جائے گا کہ امام اعظم ابو حنیفہ نے کتاب لکھی ہے. اور پھر دوسری بات، ان سے وہ کتاب کا اسکین پیج منگواؤ. وہ صرف میسج وغیرہ جو واٹس ایپ وغیرہ پہ آتے ہیں نا، یہ کوئی معتبر نہیں ہے. ابھی میں آپ کو واٹس ایپ پہ میسج کر دوں کہ حدیث میں ایسا ایسا آیا ہے، تو آپ صرف حدیث کے نام پر وہ بات مان لو گے. ارے بھائی، میرے ذمہ ہے نا، اور آپ کے بھی تو اوپر فرض ہے کہ آپ مجھ سے اس کا حوالہ طلب کرو. ہاں، تو آپ اس سے اوریجنل کتاب کا اسکین پیج منگائیے. یہ چیز دوسرے نمبر کی بات ہے. اب وہ کتاب کا پیج وہ بھیجتا ہے تو اس کی، اگر واقعی وہ کتاب ہے، پہلی بات تو ایسا امام اعظم ابو حنیفہ نے لکھا نہیں، کیونکہ امام اعظم ابو حنیفہ نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور پہ حاضری دی اور ان سے استشفاء کیا، یعنی شفاعت طلب کی. ٹھیک ہے، قصیدہ نعمان آپ دیکھیں گے تو اس کے اندر یہ ساری تفصیل موجود ہے. پھر اگر واقعی اگر یہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے تو اس کے آگے پیچھے کی عبارت ملا کر بات کو سمجھا جائے گا. ایسے اس نے بھیج دیا، آپ نے مان لیا، وہ کوئی اہل حدیث نہیں. مانا نہیں حضرت، ابھی اس نے جب مجھ سے جواب دیا تھا، میں نے فاروق علی صاحب کا تقریر سنا تھا، اس میں انہوں نے حضرت علی کی والدہ کے لیے دعا کیا تھا کہ اللہ میرا وسیلہ بھی اور جو انبیاء جنہوں نے تصدیق کی ان کا وسیلہ بھی. کہہ کے اس کو حدیث میں انہوں نے بتایا تھا فاروق علی صاحب نے، تو حدیث صاحب کا نہیں رہا بلکہ امام کا حوالہ رہا ہے. میں نے اس کو کیا بولا، حوالہ حدیث کا لا مجھے، نہیں نہیں وہ تو بات کی بات ہے، تقلید ہم کرتے نا، تقلید تو نہیں کرتا، تو اہل حدیث ہونے کا دعویٰ کرتا، تیرے ذمہ تو حدیث پیش کرنا نا. ہمارے لیے امام کا قول کافی ہے، لیکن چونکہ تو کس چیز کا دعوے دار ہے؟ عمل بالحدیث کا. تو عمل بالحدیث کا دعوے دار ہے تو تیرے لیے قید ہے کہ تو صرف قرآن اور حدیث سے ہی حوالہ پیش کر. وہ ہم پیش کریں گے امام ابو حنیفہ کا حوالہ، وہ تجھے پیش کرنے. اب اگر واقعی تو امام صاحب کی اس بات کو مانتا ہے تو پھر امام صاحب کے دوسرے مسئلے کیوں نہیں مانتا ہے؟ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کا، آمین آہستہ کہنے کا، ترک رفع دین کا، تو امام صاحب کے پورے مسئلے مان. سمجھ میں آ رہی نا بات؟ ایسے کچھ نہیں کہا، سمجھے، زیادہ شک وق مت پیدا کرو، زیادہ مفتی مت بنا کرو. کچھ نہیں، اہل حدیث جو بتائے گا وہ صحیح ہوتا ہے. اہل حدیث حدیث کا نام لے کر جھوٹ بولتا ہے، تو امام صاحب کا نام لے کر جھوٹ نہیں بولے گا اہل حدیث. ارے جو قرآن حدیث کا نام لے کر جھوٹ بولتے ہیں وہ امام صاحب کا نام لے کر صحیح بولیں گے کیا؟ ٹھیک ہے بابو، ہاں بولو. ہاں بالکل مقلد تھے. سور نہیں ہوتا ہے، شور ہوتا ہے. تم انگلش بولنے کی کوشش مت کرو. تم سے کس نے کہا تم انگلش بولو؟ اپنی زبان میں بولو. ہاں بولیے. آپ کو کہیں سے حوالہ مل گیا کہ وہ غیر مقلد تھے؟ نہیں نہیں،
وہ تو ضیاء الحق ہماری کتاب ہے، ہم تو ان کی کتاب سے دکھا دیں گے. اب جد العلوم کتاب ہے نواب صدیق حسن خان بھوپالی کی، اس میں انہوں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو امام شافعی کا مقلد لکھا ہے، اور امام تاج الدین سبکی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے طبقات الشافعیہ. سنے ہو تو ہم تو حوالہ پیش کر رہے ہیں نا، اب ان کا غیر مقلد ہونے کا حوالہ پیش کرو، کہنا ان سے امام بخاری غیر مقلد کی عدالت میں تقریر ہے میری، چیتا کیمپ میں ہوئی تھی بمبئی میں. ٹھیک ہے بابو، تمہارا واٹس ایپ میں کیسے چالو کروں یار، عجیب آدمی ہو، تمہارے پاس آ کر تمہارا واٹس ایپ چالو کروں میں؟ اب کل تم بولو گے میرے گھر کا راشن بھر دو. بلاک نہیں کیا میں نے، واٹس ایپ اپنے مشہور نمبر پہ بند کیا ہے، اور میرا جس نمبر پہ واٹس ایپ چالو وہ کچھ ہی لوگوں کے پاس ہے، وہ میرے خاص احباب فیملی فرینڈس وغیرہ سب ہیں، کیونکہ مجھے بہت میسج آتے ہیں، پروگرام رہتے ہیں روزانہ، کتابیں لکھنا، مدرسہ دیکھنا سب ذمہ داری ہے، نہیں ہو پاتا. ٹھیک ہے نا، نہیں فون پہ بات کر لیا کرو. ٹھیک ہے، چلیے السلام علیکم.